ناظرین کے این این 24 نیوز کے ساتھ میں ہوں سعدیہ اکبر. سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر. کھڈن پولیس کی منشیات کے خلاف کارروائی, چرس سمیت ایک منشیات فروش گرفتار. تفصیلات کے مطابق کھڈن پولیس ایس ایچ او بشیر احمد چانڈیوں کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. ایک منشیات فروش پپو شاہ 150 گرام چرس سمیت گرفتار کر لیا گیا. منشیات فروش کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت کیس داخل کر دیا گیا ہے. مرید کے شہر رہائش گاہ رانا خدا بخش سے 2 محرم کا قدیم ذوالجناح و علم کا جلوس برآمد. ذوالجناح و علم کے جلوس میں عزاداروں کی نوحہ خوانی پر ماتم داری. کندکوٹ 2018 میں این ٹی ایس ٹیسٹ پاس کرنے والے نوجوانوں کا ڈپٹی کمشنر آفس کے آگے احتجاج. احتجاج کرنے والے نوجوانوں کا کہنا تھا کہ کشمیر ضلع کے 250 نوجوانوں نے این ٹی ایس ٹیسٹ پاس کیا ہے اور پوری سندھ کے این ٹی ایس پاس کرنے والے نوجوانوں کو آفر آرڈر دیے گئے ہیں. صرف کشمیر ضلع کے نوجوانوں کو ہی نظر انداز کیا گیا جو ناقابل برداشت ہے. اور ہم وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور وزیر تعلیم سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں ہمارے آفر آرڈرز جاری کیے جائیں اور کشمیر ضلع کے نوجوانوں کو اپنا حق دے کر ان کے ساتھ انصاف کیا جائے. جب تک ہمیں آفر آرڈر جاری نہیں کیے جائیں گے تب تک ہم احتجاج کرتے رہیں گے. صادق آباد قومی شاہراہ کے قریب زیر تعمیر عمارت کی چھت گر گئی. چھت کے ملبے تلے دب کر 5 افراد زخمی ہو گئے. زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی. ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کے این این 24.